مكان وكرمال الجمعرات کے دن مغرب کے ٹائم ابھی مغرب کا 5:56 پہ ہو رہی ہے 5:20 پہ دسترخوان لگ گیا دیکھیں مختلف باہر دیکھ رہے صفیں بچھی ہوئی ہیں ہر بندہ جو ہے نا جمعہ رات اور جمعے کو یہاں پر عرب کے جو حضرات ہیں لوگوں کے جن کے روزے ہوتے ہیں ان کو افطاری کراتے بے شک روزے نہ بھی ہو پھر بھی جو انہیں دسترخوان لگاتے ہیں ان کی ایک روایت ہے یہاں پہ اس روٹین کے مطابق جو ہے دسترخوان لگائے گئے کوئی دہی بھی دیتا ہے ساتھ ان کے بند ہوتے ہیں کھجور ہوتے ہیں دیکھتے جائے آپ اختیاری کو دیتے ہیں مختلف لوگ مختلف دیتے ہیں کچھ لوگ جوس بھی دیتے ہیں لیکن اکثریت میں جو ہے نا یہ چیزیں یہاں پر اختیاری میں مل جاتی ہیں